आदाब। हबीब यूनिवर्सिटी की डिस्कवर योर वर्थ सीरीज़ यानी अपनी कदर जानिए पहचानिए के नाम का जो सिलसिला है उसकी इस तीसरी किस्त में जिसका उन्वान है उर्दू ज़बान हुस्न व हकीकत यानी हमारी कौमी ज़बान की जमालियाती और इल्मी सिफ़ात का जायज़ा, उसमें आपका खैर मकदम है। इन किस्तों का और इस सिलसिले का, इस सीरीज़ का मकसद जो है वो हबीब यूनिवर्सिटी की वो सिफ़ात उजागर करना या नुमायाँ करना या आप तक पहुँचाना है जो हबीब यूनिवर्सिटी को एक मुनफरिद हैसियत देती हैं, जो ये दिखाती हैं कि हमारा जो इल्मी निसाब है, जो पूरा हमारा माहौल है, वो किन मुख्तलिफ लिहाज से बिल्कुल एक मुनफरिद हैसियत रखता है हमारी यहाँ की, पाकिस्तान की, और बल्कि पाकिस्तान के बाहर भी जो आला तालीमी इदारे हैं उनमें। उसमें एक तो यही है हमारे अपने पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में या सियाक़ व सबाक़ में, वो ये लिबरल आर्ट्स इदारा है, यानी बहुत सारे मुख्तलिफ़ उलूम मुख्तलिफ़ स्टूडेंट्स को, तालिब इल्मों को, चाहे वो साइंस और इंजीनियरिंग के हों, चाहे वो अदबियात के हों, उन सब को कई सारे उलूम पढ़ाए जाते हैं, चाहे वो ये पहलू हो या फिर जो हमारा नस्बुल ऐन है, जिसको अंग्रेज़ी में थॉटफुल सेल्फ कल्टिवेशन कहते हैं, यानी अपने आप की खुद नशो नुमा, अपने आप को निखारना, संवारना, तफक्कुराना तौर पर अपने आप को तश्कील देना, क्योंकि हमारा ये अकीदा है कि इल्म का एक मकसद ये है कि जो तालिब इल्म है उसको आप वो वसाइल फ़राहम करें तसव्वुराती, तफक्कुराना, जिससे उसको अपने आप को तश्कील दें, क्योंकि जो आपका अपना सेल्फ है या आपकी जो खुदी है उसको इंसान खुद तश्कील देता है, और इल्म का, तालीम का एक ये अहम मकसद होना चाहिए। और या फिर वो एक यहाँ पर अपनी यूनिवर्सिटी में एक ऐसा माहौल पैदा करना जिसमें सब जो हैं शमूलियत महसूस करें, यानी वो एक इंक्लूसिव कम्युनिटी। ये वाला जो सेशन है उसका मकसद यही है कि आपको हम दिखाएं कि किस तरीके से हबीब यूनिवर्सिटी का एक ये अहम मकसद है कि मकामी हकीकत और आलमी हकीकत दोनों का आपस में गहरा एक ताल्लुक़ जो है, और जो खामखा कई कहना चाहिए नौआबादियाती वजूहात, और अभी इसके बारे में भी हम बात करेंगे, बहुत सारे नौआबादियाती वजूहात की वजह से ओझल हो गया, हमारे तजर्बे से, हमारी हमारे तालीमी निसाब से ओझल हो चुका है, वो रिश्ता वाज़े करना, ताकि एक तरफ तो मकामी जो हक़ाइक़ हैं, मकामी सियाक़ व सबाक़ हैं, उसमें जड़े हों, और दूसरी तरफ आलमी शऊर और आलमी सतह की फ़िक्र दोनों साथ साथ चले। ये इस तरीके से ना हो कि आलमी जो है वो बहुत आला है और मकामी जो है वो कोई नीची चीज़ है। ये जो एक नौआबादियाती हकीकत हम सबको विरसे में मिली है, इसके ख़िलाफ़ हम जद्दोजहद करें, तसव्वुराती, तख़य्युली, हर लिहाज से। और इसका ज़ाहिर है ज़रिया, एक अहम ज़रिया जो है वो अदब और मौसीकी, मुख्तलिफ़ रिवायात, फ़नून, जो कि हबीब यूनिवर्सिटी के माहौल का एक बहुत अहम हिस्सा है, और ज़ाहिर है उनमें ज़बानों का बहुत अहम किरदार है। इसी वजह से हमारे यहाँ एक है आरजू सेंटर फॉर रीजनल लैंग्वेजेस एंड ह्यूमैनिटीज़, यानी ये इलाक़ाई ज़बानें, जिसमें उर्दू तो ज़ाहिर है ही है, सिंधी भी है, पंजाबी है, मुख्तलिफ़ वक्त पे बलोची भी रही है और दीगर ज़बानें भी। हमारी कौमी ज़बान की जमालियाती और इल्मी सिफ़ात का जायज़ा। 18वीं सदी के शायर अहद अली ख़ान यक्ता ने रेख्ता या उर्दू ज़बान को ज़बान नफ़ीस बताया।
اور اس کی بلاغت و فصاحت کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ یہ زبان عرصہ دراز میں مختلف بولیوں سے سمیٹا ہوا کلمات سنجیدہ و الفاظ پسندیدہ کا سہل امتزاج ہے۔ بے شک اردو زبان کی خوبصورتی کا تذکرہ جنوبی ایشیا میں زبان زد عام ہے، اور جمالیاتی حیثیت سے کبھی کبھار اس کا موازنہ یورپ کی زبانوں میں فرانسیسی کی حیثیت سے کیا جاتا ہے۔ دوسری طرف جدید لسانیات نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہر زبان کا اپنی ثقافتی دنیا سے ایک گہرا تعلق ہوتا ہے، جس کی حقیقت کا اظہار اسی زبان کے ذریعے کیا جا سکتا ہے، کسی اور سے نہیں۔ اس پروگرام میں اردو زبان کا ان دونوں پہلوؤں سے جائزہ لیا جائے گا، حسن و حقیقت۔ اور میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ اتنے ڈسٹنگوشڈ پینلسٹ ہمارے ساتھ ہیں۔ سب سے پہلے تو میری کولیگ اور حبیب یونیورسٹی میں کئی کورسز پڑھاتی ہیں، ڈاکٹر تنویر انجم۔ ڈاکٹر تنویر انجم مشہور شاعرہ ہیں، اور ان کو صدارتی ایوارڈ اعزاز فضیلت مل چکا ہے۔ پھر فاطمہ حسن صاحبہ ہیں، جو کہ خود بہت مشہور شاعرہ ہیں، اور ان کی دو کتابوں کا نام دستک سے در تک کا فاصلہ اور کتاب دوستان۔ پھر ہمارے پرانے دوست اور آج کے دور کے کہا جاتا ہے کہ صفحے اول کے، بلکہ کہنا چاہیے کہ نمبر 1 نقاد، اور اس کے علاوہ کمال ہے کہ یہ فکشن بھی لکھتے ہیں اور شاعری بھی لکھتے ہیں۔ بہت ساری ان کی کتابیں ہیں، سب کا تو ذکر ناممکن ہے، مگر اردو ادب کی تشکیل جدید، جہاں میں بات کر رہا تھا اپنی خودی کی تشکیل کی، سیلف کلٹیویشن کی، تو اردو ادب کی تشکیل جدید ان کی بہت ہی کمال کی کتاب ہے، جو انشاءاللہ جب مجھے تھوڑی ان مصروفیات سے فرصت ملے گی تو میں انشاءاللہ کبھی اس کا ترجمہ ضرور کروں گا۔ حال میں انہوں نے لکھی ہے جدیدیت اور نوآبادیات۔ اور پھر ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں، ان کا بھی بہت بہت شکریہ جو گریجویٹ کر چکے ہیں، اب علم ہیں، حبیب مظاہر، جو سوشل ڈیولپمنٹ اینڈ پالیسی میں، جس میں اردو اور اس کے علاوہ دوسری زبانوں کو سیکھنا جو ہے وہ نصاب کا حصہ ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے انگلش اینڈ کمپیریٹیو لٹریچرز میں مائنر بھی کیا تھا۔ فی الوقت ایک نیٹ فلکس سیریز پر بطور معاون ہدایت کار کام کر رہے ہیں۔ اردو، بلتی، فارسی اور انگریزی میں کبھی کبھار نظمیں اور افسانے بھی لکھتے رہتے ہیں۔ ادب کے علاوہ تصوف اور عرفان سے بھی خاص لگاؤ ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ طبیعت سے خانہ بدوش ہیں، تصور میں اب بھی مغلیہ دور میں رہتے ہیں، اور غالب کے گرویدہ ہیں۔ تو یہ ہمارے آج کے پینلسٹ ہیں۔ میں ڈاکٹر تنویر صاحبہ اور ڈاکٹر ناصر صاحب آپ سے شروع کرنا چاہوں گا۔ تو سب سے پہلے تو ڈاکٹر ناصر بتائیے گا، اردو زبان کی کیا جمالیاتی خصوصیات ہیں؟ جمالیاتی اور علمیاتی دونوں کی بات کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ نعمان نقوی صاحب اور حبیب یونیورسٹی کا کہ آپ نے اس خاص موضوع پر ایک اہم نشست میں مجھے شرکت کی دعوت دی، اور موضوع بھی بہت دلچسپ بھی ہے اور کافی ایک فکر انگیز بھی ہے، اور جو چیزیں ہمیشہ آپ لے کے چلتے ہیں، اور اس میں بھی حسن اور حقیقت کو، اور عام طور پر ہم چیزوں کو بائنڈریز میں دیکھتے ہیں، تو میرا خیال ہے یہ اس طرح کی، اور ظاہر ہے آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ جو بائنڈریز تھی وہ ہمارے یہاں کلونیل پیریڈ میں خاص طور پر بنائی گئیں، اور جو کلونیل ایک اجارہ داری تھی اس کو قائم کرنے میں، جیسے مشرق اور مغرب کی سب سے بڑی بائنڈری تھی، یا پھر آج جس کا ذکر کیا مقامی اور ایک عالمی دنیا کی جو بائنڈری ہے، تو جب ہم اس میں سوچتے ہیں تو ہمارا جھکاؤ یا عالمی دنیا کی طرف ہو جاتا ہے، ایک انتہائی سطح پہ پہنچ جاتے ہیں، اور دوسری طرف ہم جب انتہا پہ آتے ہیں تو ہم بالکل مقامی اور قدیم ترین عہد اور اس کی
جو احیا کے لیے ساری اپنی توانائیاں وقف کر دیتے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ ایک طریقہ ہے کہ جب آپ تو مختلف چیزوں کو ایک ہی وقت میں اس کو زیر بحث لاتے ہیں اور ان کا تجزیہ کرتے ہیں. تو یہ حسن اور حقیقت کو بھی اگرچہ رومانوی عہد میں مغرب میں اس کو توڑنے کی کوشش کی گئی اور حسن کو حقیقت اور حقیقت کو حسن کہا گیا، اور وہ رومانوی شاعروں نے بھی کہا، اور ہمارے ہاں بھی اس کے بہت سے اثرات ہیں. جہاں تک اردو زبان کی جمالیاتی خصوصیات کا تعلق ہے تو میں ایک بنیادی بات شروع میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ جمالیاتی خصوصیات دنیا کی ہر زبان میں موجود ہوتی ہیں، اور ان کا جو اظہار ہوتا ہے وہ اس زبان میں لکھنے والے اور بولنے والے بیک وقت کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر ہم بائنڈری کے خلاف ہیں تو ہمیں صرف یہ نہیں اس گفتگو کو اس نہج پہ نہیں لے جانا چاہیے کہ یہ خصوصیات صرف اردو زبان میں، وہ باقی زبانوں میں بھی ہے. ہم چونکہ اردو میں لکھنے والے ہیں، اردو بولنے والے ہیں، تو شاید ہم ایک ترجیحاً ایک حق رکھتے ہیں کہ ہم ان کی اس خصوصیات کا اظہار کریں، لیکن یہ کسی دوسری زبان کے مقابل نہیں ہے، یہ صرف ان کا. دیکھیے کسی بھی زبان کی جو جمالیاتی خصوصیت ہوتی ہے وہ خود اس کے اندر موجود ہوتی ہے، زبان کے اندر، اور زبان کا جو بنیادی کام ہے، زبان کا جو بنیادی تفاعل ہے وہ اس میں ہوتی ہے. زبان کا بنیادی کام ہے اظہار اور ابلاغ. تو جو زبان کی جمالیاتی خصوصیت ہوتی ہے وہ بھی اسی اظہار اور ابلاغ کے راستے سے ظاہر ہوتی ہے. تو لہذا اردو کی جو بھی جمالیاتی خصوصیات ہیں وہ اردو کا جو اظہار اور ابلاغ ہے اور اس کے جتنے میدان ہیں ان میں ظاہر ہوا ہے. لیکن کچھ زبانوں کے اظہار میدان ایسے ہوتے ہیں جن میں وہ خصوصیت کم ظاہر ہوتی ہے، لیکن کچھ ایسے میدان ہوتے ہیں جہاں یہ خصوصیات زیادہ ظاہر ہوتی ہیں. مثلاً زبان جہاں اپنا ایک عملی وظیفہ سر انجام دیتی ہے، محض ابلاغ کرتی ہے اور ایک عملی مقصد کے لیے اور ایک افادی مقصد کے لیے، تو وہاں شاید اس کا مقصد صرف خیال کی ترسیل ہوتا ہے، تو وہاں شاید اس کی جو جمالیاتی خصوصیت ہے وہ ظاہر نہیں ہو سکتی. لیکن جہاں زبان کو اس طرح استعمال کرنا ہو، کسی کو ترغیب دینی ہو، تو پھر اس میں خطابت اور اس میں بھی ایک جمالیاتی خصوصیت ظاہر ہوتی ہے، لیکن وہ خاصی مصنوعی ہوتی ہے. تو اور حقیقی معنوں میں جو زبان کی جمالیاتی خصوصیات ہیں وہ اس میں ظاہر ہوتی ہیں جو جمالیاتی فنون ہیں، یعنی جو ادب ہے اس میں سب سے زیادہ زبان کی یہ خصوصیات ظاہر. اور اردو میں بھی جو خصوصیات ظاہر ہوئی ہیں وہ اردو شاعری میں، وہ کلاسیکی شاعری ہو یا جدید شاعری ہو، اور اسی طرح اردو کی جو تخلیقی نثر ہے اور جو کافی جس میں تنوع موجود ہے، وہ داستانوں پر بھی مشتمل ہے، وہ ناولوں پر بھی مشتمل ہے، وہ افسانوں پر بھی مشتمل ہے، اس میں آپ بیتی ہے، سفر نامہ ہے، خاکہ ہے اور تاریخ نویسی ہے، وہ اس میں اس کی جو جمالیاتی خصوصیات وہ ظاہر ہوئی ہیں. اور خاص طور پر ہمارے کلاسیکی عہد میں جو زبان تھی اس میں تو اس کا یہ پہلو زیادہ نمایاں ہوا ہے. 20ویں صدی میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ یہ تھوڑا سا یعنی اس کی طرف اس میں حقیقت کی طرف جھکاؤ زیادہ ہو گیا ہے، اور جو حقیقت نگاری کی تحریکیں تھیں، میں یہ نہیں کہتا ان کو نقصان پہنچایا، وہ بھی ایک ضروری تھا. اس میں علی گڑھ تحریک کو ترقی پسند تحریک، علی گڑھ تحریک کے خلاف جو پہلی تحریک چلی تھی علی گڑھ تحریک کے رد عمل میں، اس کا بنیادی تھا یہی کہ وہ زبان کی جو جمالیاتی خصوصیت اس حقیقت نگاری کے سبب دب گئی تھی اس کو اجاگر کیا جائے، اور اس میں ایک طرح کی ادب لطیف کی ایک تحریک آئی تھی. لیکن ہم 19ویں صدی میں خاص طور پر دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ جمالیاتی خصوصیت اپنے بالکل ایک کلائمیکس پر یا عروج پہ نظر آتی ہے، اور وہ خاص طور پر شاعری میں اور نثر میں. مثلا آپ غالب کے خطوط پڑھیں تو آپ صرف اس میں ایک جو غالب کی بصیرت، غالب کے خیالات وہ نظر نہیں آتے، بلکہ جو اظہار اور ابلاغ کے جو اعلیٰ ترین ایک حسن کے درجے ہیں وہ بھی آپ کو نظر آتے ہیں. لیکن ظاہر ہے جو سید احمد خان کی نثر ہے اس کا مقصد افادی زیادہ ہے، اس میں جمالیاتی پہلو ذرا کم ہو جاتا ہے. اسی طرح میر امن کی باغ و بہار پڑھیں، وہ داستان آپ کو صرف اردو نثر کے طور پر پڑھنے میں، اور اس کے بعد نذیر احمد کو آپ پڑھیں، اس میں بھی آپ اس کی جو اردو نثر ہے وہ آپ ان کے افادی مقصد کو اگر ایک طرف ہٹا دیں یا اس پہ توجہ نہ دیں تو خود ان کے جو اسلوب ہے، ان کی جو نثر ہے وہ آپ کو غیر معمولی طور پر ایک متاثر کرتی ہے. اور آگے پھر شاید احمد دہلوی کے خاکوں میں دیکھیں جو انہیں کے خاندان سے تھے، ان کو دیکھیں، ڈاکٹر اسلم فرقی جس کو آگے لے کے چلے، آصف فرقی تک وہ سلسلہ چلتا آتا ہے. پھر حسن عسکری کے یہاں بھی وہ آپ کو یہ نظر آتی ہے. مشتاق احمد یوسفی کی نثر پڑھیں، پطرس بخاری کی پڑھیں، ابراہیم شاہ کی پڑھیں، تو ایک بہت انتظار صاحب کی وہ نثر پڑھیں، تو آپ کو وہ جمالیاتی خصوصیات ہر جگہ وہ دکھائی دیتی ہیں.
अच्छा, कुछ हमारे शायरों ने भी उर्दू के जो जमालियाती खसूसियात हैं, उन पे बहुत लिखा है और उनको ख़ास तौर पर जो जोड़ा है वो तहज़ीब के साथ बहुत जोड़ा है कि जो उर्दू है, ये एक तहज़ीब का सरचश्मा। 2-3 शेर मैं सिर्फ़ सुनाता हूँ, जिसमें और ये ज़ाहिर है उर्दू के उस हुस्न को और जो उर्दू बोलने वाले, उर्दू लिखने वाले हैं चूँकि उन्होंने उस हुस्न को ना सिर्फ़ महसूस किया है, बल्कि उसका तजुर्बा किया है और फिर उसको वो इज़हार किया है। मसलन एक बशीर मेहताब का एक शेर है कि ये बातों में नरमी, ये तहज़ीब व आदाब, सभी कुछ मिला हमको उर्दू ज़ुबान से। या रविश सिद्दीकी का एक बड़ा मशहूर शेर है, क्योंकि ये आपका जो प्रोग्राम है बुनियादी तौर पर वो तालिब इल्मों के लिए होता है, अगर स्कॉलर्स के लिए होता तो मेरा शायद मैं ये शेर ना पढ़ता, उनको तो सब आते हैं कि उर्दू जिसे कहते हैं तहज़ीब का चश्मा है। उर्दू जिसे कहते हैं तहज़ीब का चश्मा है, वो शख्स मुहज़्ज़ब है जिसको ये ज़ुबान आई। अब ज़ुबान में ये जो तहज़ीब और तहज़ीब से दूसरा उसको आप कहिए कि जो तहज़ीब और उसकी जो जमालियात आई है, वो ज़ाहिर है एक इस वजह से भी आई है कि उर्दू ने अपना रिश्ता एक से ज़्यादा जो रिवायात है उनके साथ कायम रखा है। यानी उर्दू की जो जड़ें हैं, उर्दू की जो सारी नहवियात है, ये उर्दू के अफ़ाल हैं, वो तो ज़ाहिर करते हैं कि उर्दू यहाँ की मकामी ज़ुबान है, जो हिंद ईरानी ख़ानदान है, आरियाई ख़ानदान है, उसके साथ उसका ताल्लुक है। लेकिन इसके साथ उसने अरबी से, फ़ारसी से और यूरोप की कई दूसरी ज़ुबानों से एक अपना जो रिश्ता कायम रखा है और उनकी जो अदबी रिवायात उर्दू में आई हैं, तो इसलिए भी उर्दू में जो एक जमालियात है, वो एक तरह की नहीं है, उस जमालियात में भी तनव्वुर है। यानी ये ऐसा बहुत कम होता है कि उर्दू में आप देखिए कि एक तरफ आपको मोहम्मद हुसैन आज़ाद नज़र आते हैं, जिनकी बिल्कुल एक और तरह की नस्र है। दूसरी तरफ आपको एक अबुल कलाम आज़ाद नज़र आते हैं, वो मतलब उनकी और तरह की नस्र है, यानी मोहम्मद हुसैन आज़ाद एक तमसीली नस्र लिखते हैं और जिनके बारे में ये कहा गया था कि आज़ाद जो हैं वो मुअर्रिख़ के तौर पर शायद उनके यहाँ बहुत से आपको तसामिहात मिल सकते हैं, लेकिन नस्र निगार के तौर पर वो एक ज़िंदा जावेद हैं। इसी तरह एक तरफ यानी एक तरह की हमें मुरस्सा नज़र नज़र आती है, जैसे नौतर्ज़ मुरस्सा के नाम से एक जो किस्सा चार दरवेश का तर्जुमा भी किया गया था। तो एक तरफ मुरस्सा उर्दू का असलूब नज़र आता है, दूसरी तरफ बिल्कुल आपको सादा असलूब नज़र आता है। यानी और यही चीज़ आगे चलती है कि एक मुश्ताक अहमद जूसी का असलूब देखें, उसमें आपको काफ़ी आवर्द नज़र आता है। लेकिन वो आवर्द जो है वो कोई मनफ़ी मानों में नहीं है, वो एक ऐसी तख्लीकी काविश के मानी में है। लेकिन इन दो दूसरी तरफ जो पतरस बुखारी हैं, वो भी मिज़ाह निगार हैं, उनके यहाँ आपको बिल्कुल एक आमद नज़र आती है, अगरचे उस आमद के पीछे भी एक काफ़ी कोशिश मौजूद होती है। इसी तरह एक तरफ आपको इंतज़ार हुसैन साहब का जो फ़िक्शन का उसलूब नज़र आता है, दूसरी तरफ सालसन मंटो का उसलूब नज़र आता है। तो ये जो उसलूब के इतने ज़्यादा तनव्वुआत हैं, वो जो सारी आए हैं उर्दू ज़ुबान में, जो इसकी जमालियाती ख़ुसूसियत और इसकी जमालियाती ज़ख़ीरे के मज़हर हैं, तो ये इसलिए भी आए हैं कि उर्दू ने जो मुख्तलिफ़ तहज़ीबें हैं, उन तहज़ीबों के साथ अपना रिश्ता बरकरार रखा है और ये रिश्ता अब तक मौजूद है। पाकिस्तान बनने के बाद ख़ास तौर पर उर्दू ने जो अपना रिश्ता है, जो पाकिस्तान की ज़ुबानें हैं, उनके साथ जोड़ा है। यही वजह है कि आपको अब्दुल्ला हुसैन की, मुस्तनसर तारड़ की और जो शायर हैं जैसे शेर अल जाफ़री थे, जंग से उनका ताल्लुक था, उनकी ज़ुबान में आपको यहाँ की ज़ुबानों की, इसी तरह जो कराची में सिंधी के लिखने वाले हैं, उनको सिंध का, बलूचिस्तान में बलोची और जो बरावी है उनके और केपी में खैबर पख्तूनख्वा के वो वहाँ की मकामी ज़ुबानों का असर नज़र आएगा। तो उससे भी उर्दू के जो उसलूब है, उसमें ना सिर्फ़ तनव्वुर पैदा हुआ है, बल्कि एक नई कहना चाहिए कि जमालियाती जिहत भी पैदा हुई है। तो मैं समझता हूँ कि जहाँ तक इल्मी ज़ख़ीरा है, उर्दू का इल्मी ज़ख़ीरा काफ़ी वसीह है। यानी इसमें कोई शक नहीं कि उर्दू ने जहाँ तख़लीक़ी तौर पर इतने बड़े-बड़े नाम पैदा किए हैं, जिनमें ज़ाहिर है मीर, गालिब, इक़बाल ये तो 3 बड़े हैं, उसके बाद राशिद, मजीद अमजद, मुनीर नियाज़ी और मतलब एक लंबा सिलसिला है, मैं सारे नाम गिन भी नहीं सकता। और नस्र में भी जो सबसे बड़ा उर्दू का नस्र का अगर कहें, जो दुनिया में कारनामा है, तो वो तो उर्दू की दास्तानें हैं, जो एक दास्तान तिलिस्म होशरुबा, दास्तान मीर हमज़ा है, जो मतलब कई 40 से ज़्यादा जिल्दों पर मुश्तमिल है। वो कोई छोटा कारनामा नहीं है जो उर्दू ने अंजाम दिया और शायद दुनिया की किसी और ज़ुबान में इतना बड़ा एक फ़िक्शन का एक और ऐसा फ़िक्शन भी ऐसा जो जिसमें तिलिस्म है, जो फैंटेसी है, जो बड़ी गैर मामूली तख्लीकी सलाहियतों के बगैर मुमकिन नहीं है, वो एक मौजूद है। तो जहाँ ये एक तख्लीकी सरमाया इतना बड़ा है, इसी तरह इल्मी सरमाया भी मौजूद है और इल्मी सरमाया कुछ तो उर्दू का अपना तबाज़ात है, जो उर्दू ने मतलब खुद
यानी उनकी बुनियादी ज़ुबान उर्दू में लिखी गई थी, लेकिन इसके साथ जो तर्जमे की सूरत में इल्मी ज़ख़ीरा है वो भी आया। तो बड़ी-बड़ी सबसे बड़ा अगर आप देखें इल्मी एतबार से तो वो उर्दू का लुग़त कबीर है जो 22 जिल्दों पर मुश्तमिल है। वो कोई मामूली नहीं है, वो उसको मुकम्मल करने में कई दहाइयाँ सर्फ़ हुईं, लेकिन बहरहाल वो उर्दू जिस पे फ़ख्र कर सकती है, वो एक लुग़त कबीर है जो उसमें उर्दू ने बनाया है। इसी तरह दायरतुल मारिफ़ उर्दू में काफ़ी लिखे गए, हमारी पंजाब यूनिवर्सिटी से वो मौजूद है, वो कई जिल्दों पर मुश्तमिल है और जिसमें दुनिया जहान की मालूमात उसमें आपको मिल सकती हैं। इसी तरह हर मौज़ू पर आपको किताब मिल सकती है, फ़लसफ़े पर, फ़लसफ़े अख़लाक़ पर, जमालियात पर, तारीख़ पर, साइंस पर और साइंस के जितने डिसिप्लिन हैं उन पर आपको किताबें ओरिजिनल भी मिल सकती हैं और वो तर्जुमा शुदा भी। और कुछ इदारों ने ख़ास तौर पर इस इल्मी ज़ख़ीरे को बढ़ाने के लिए बहुत काम किया, जिनमें दिल्ली कॉलेज से लेकर सर सैयद की जो साइंटिफिक सोसाइटी थी और फिर सबसे ज़्यादा जामिया उस्मानिया, फिर उसके बाद जो पाकिस्तान बनने के बाद यूनिवर्सिटियों में बहुत से जो तालीफ़ व तर्जुमा के इदारे कायम हुए, कराची में कायम हुआ, पंजाब यूनिवर्सिटी में कायम हुआ, फिर कुछ दूसरे इदारे जैसे मजलिस तरक्की किया था। तो इस तरह अगर आप वो सारा देखें या कुछ प्राइवेट पब्लिशर्स जिन्होंने ये छापे हैं तो आपको एक बहुत बड़ा एक इल्मी ज़ख़ीरा नज़र आता है। हम चूँकि वो मैं फिर आख़िर ख़त्म इस पे बात करूँगा कि जब हम आलमी नज़र को बहुत ज़्यादा अपने ऊपर सवार कर लेते हैं, फिर हमें लगता है कि उर्दू बहुत छोटी-सी ज़ुबान है, उसमें ज़्यादा नहीं है। लेकिन अगर हम एक दफ़ा उसको हटाकर एक आलमी नज़र से अपने अदब को देखने की बजाय जो अदब में मौजूद है, सिर्फ़ उसको देखें, तो वो किसी तरह भी कम नज़र नहीं आता, इल्मी ज़ख़ीरा भी। शुक्रिया। बहुत-बहुत शुक्रिया। बहुत सारा मवाद आपने इस मुख्तसर से तकरीर में जमा कर लिया। डॉक्टर तनवीर, अब मैं आपसे भी चाहूँगा बतौर शायर और फिर फ़ातिमा साहिबा से भी कि ये ज़ाहिर है शायर की और आप तो फिर लिंग्विस्टिक्स की भी स्कॉलर हैं, तो आपके नज़दीक ये उर्दू की खुसूसियात, लसानी और इल्मियाती खुसूसियात क्या है? तो जैसे कि हम माहिर लिसानियात ने ये बात कही है, बहुत अरसे पहले से ये बात चल रही है कि और जिसकी तरफ नासिर साहब ने भी इशारा किया है कि हर ज़बान में ये सलाहियत मौजूद है कि वो इब्लाग़ कर सके। कोई भी ज़बान ऐसी नहीं है जो ये इज़हार ना कर सके। इज़हार भी उसमें मुमकिन है और इब्लाग़ भी मुमकिन है। तो जब हम उर्दू को देखते हैं, ज़ाहिर है इसका सरमाया बहुत बड़ा है और ज़बान का एक गहरा ताल्लुक़ जो होता है वो जो ताकत का तवाज़ुन है या ताकत के जो तश्कीलात हैं किसी भी माशरे में, उनसे बहुत गहरा होता है और उसी के मुताबिक जो है हम कह सकते हैं कि ज़बान की तरसील होती है। हम यहाँ पर ये तो देखते हैं कि उर्दू का सरमाया जिसकी तरफ फताह साहब ने इशारा किया कि बहुत मुतनव्वो है और बहुत सारा है, लेकिन ज़ाहिर है हम इसको कितना ज़्यादा है, कितना कम है, इसका अंदाज़ा जो हम लगा सकते हैं वो हम दूसरी ज़बानों से मवाज़ने से ही लगा सकते हैं, वरना तो यानी एक कुछ सिंक्रोनिक मतलब हमारी ज़बान की खुसूसियात हैं जिनकी बिना पर हम कह सकते हैं कि हाँ उर्दू में इतना तनव्वुर मौजूद है और उर्दू इस तरह से चूँकि ये पूरे ये पाकिस्तान की जो है माशरा, पाकिस्तान मुल्क, इस मुल्क में चूँकि ये कौमी ज़बान बनी और लोगों तक फैली, तो इसने दूसरे ज़बानों के असरात को भी जज़्ब किया है और दूसरी ज़बानों को मुतासिर भी किया है। लेकिन हम देख सकते हैं कि इसका इब्लाग़ कितना हो रहा है। क्या ये इब्लाग़ जो हो रहा है उस पर हमें कुछ तशवीश होनी चाहिए या ये ठीक है? मेरा ख़्याल है कि जैसे कि आपने खुद कहा कि हमारी जो हबीब यूनिवर्सिटी है एक मुनफ़रिद किस्म की यूनिवर्सिटी है, क्योंकि यहाँ ये ज़बान आपसे हम सोच सकते हैं कि यानी दूसरी जो यूनिवर्सिटियाँ हैं वो इस पहलू पर यानी अपनी ज़बान के पढ़ाने पर, इसकी तदरीस पर उस तरह से तवज्जो नहीं दे रही हैं जिस तरह के देनी चाहिए। तो एक तरफ तो हमारी जो एकेडमिक दुनिया है, स्कूलों से लेके कॉलेजों तक, उसमें हमारी ये जो एक फितरी चीज़ होनी चाहिए थी कि हमारी उसके स्ट्रक्चर का हिस्सा उर्दू को होना चाहिए था या उर्दू एक गालिब ज़बान के तौर पर होनी चाहिए थी, वो नहीं है, वो स्कूलों में नहीं है। और उससे भी बढ़कर बात यह है कि स्कूल ही नहीं है, मतलब एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी जो हमारे यहाँ से एक अक्सरियत बच्चों की जो है वो स्कूलों से बाहर है।
ہم یہ مطلب ہم یہ سوال میں اپنے آپ سے اٹھاتی ہوں, بہت بار میں نے اپنے آپ سے کیا بھی ہے کہ میں کیا کر رہی ہوں. جب میں شاعری کر رہی ہوں تو کون ہے جس کو پڑھ رہا ہے, کون پڑھنے والا ہے, کیا میرے گھر میں جو ایک میڈ کام کرتی ہے جس کے اوپر بھی میں نے کچھ نظمیں لکھی ہیں, یا ہمارا جو مالی ہے اس کے لیے ہم نے لکھے ہیں, کیا ان تک یہ پہنچ رہی ہے. تو ایک بہت بڑا سوال ہماری زبان کے حوالے سے یہ ہے کہ اس کا پھیلاؤ کتنا ہے اور یہ کہاں تک پہنچتی ہے, اور اس کے ہمارے لیے اس کی ریڈرشپ کیا ہے. ہم 500 کتابیں چھاپتے ہیں جو ہم ڈمپ کر دی جاتی ہیں کہیں پر, اور 500 کتابیں بھی کسی مطلب بکتی نہیں ہیں, یا ان کو پڑھا نہیں جاتا, ان کو خریدا نہیں جاتا, ان کو پڑھا بھی نہیں جاتا. تو اس لحاظ سے یہ ایک بہت اہم سوال اٹھتا ہے اس کے ساتھ کہ جو اس کی جمالیات ہے, اس جمالیات کا کیا تعلق ہے ان تمام لوگوں سے جو اس جمالیات سے محروم رہتے ہیں. تو ہم گھرے ہوئے ان لوگوں سے جو کہ اس جمالیات کا حصہ نہیں بنتے, اور یہ ایک بہت بڑی اور بہت ہی خوفناک قسم کی حقیقت ہے جو ہمارے ملک میں موجود ہے. ایک تو تعلیم ہی اتنی کم ہے, اس تعلیم میں پھر ادب کا جو پر جتنا زور ہے وہ بھی بہت کم ہے. تو ہمارے اسکولوں میں جو نو آبادیاتی اثرات تھے جس کی وجہ سے اسکولوں میں تو یہ آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ اردو نہ بولیں, ورنہ اردو بولیں گے تو آپ پر فائن لگے گا, تو بچوں پر فائن کیا جاتا ہے. تو یہ ایک اتنی خوفناک چیز ہے ہمارے ملک کے لیے جس سے ہماری اپنی شناخت نشٹ ہوتی ہے. ہمارے یہاں تو جو کورسز ہیں ان میں یعنی نام بھی ہمارے مقامی نام نہیں ہیں, بلکہ وہ غیر ملکی نام ہوتے ہیں. جو کتابیں ہوتی ہیں ان میں غیر ملکی نام ہے. تو ہمارا ایک طرح سے ایک ڈسکنیکٹ ہے ہمارے کلچر میں اور ہماری زبان میں, اور جو بچے سیکھ رہے ہیں جو چیز. لیکن اس سے بہرحال ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ اردو کی تعلیم میں اور تدریس میں کافی کچھ اضافہ ہوتا جا رہا ہے, کچھ ایسا محسوس ہوتا ہے. اور اس کی میرا خیال ہے دو وجوہات مجھے نظر آتی ہیں. ایک تو ہمارا میڈیا ہے, تو ہمیں میڈیا کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ وہ ہماری زبان کو خراب کر رہا ہے, لیکن یعنی جیسے یہ بھی بات کیا جاتا ہے جب ہم لائک اسٹینڈرڈائزڈ اردو کی بات کرتے ہیں, جیسے کہ اس پہ پورا ایک کرٹیسزم اپنا موجود ہے. اس چیز پر ایک تنقید ہوتی ہے کہ کس طرح سے زبان کو اسٹینڈرڈائز کیا جاتا ہے, اور یہ ایک موضوع یہ بھی ہے. تو یعنی میڈیا جو ہے جب سے اردو میڈیا یہ آگے بڑھا ہے اور پھلا پھولا ہے, تو اس کی وجہ سے اردو کی اہمیت میں بہت اضافہ ہو گیا ہے. اور دوسری میں کہوں گی کہ جن چیزوں نے اردو کو بہت زندہ رکھا ہے وہ شاید شاعری, اور وہ تو اپنی جگہ ہیں تھوڑی بہت, لیکن اصل میں تو وہ جو فلمیں اور ڈرامے وغیرہ بنتے ہیں, ہمارا فلمیں اسپیشل جو میں کہوں گی بالی ووڈ جو ہے, اس نے بھی بہت ایک کردار ادا کیا ہے اردو کو زندہ رکھنے میں اور اردو کو پھیلانے میں, بڑا کرنے میں. یہ بات مطلب میں خاص طور پہ اس کو کہنا چاہ رہی تھی. اور دوسری بات جو آپ نے ایک سوال تھا اس میں, کسی زبان کے کھو جانے یا نسل در نسل منتقل نہ ہونے کے کیا نتائج ہوتے ہیں, اور یہ ہم بخوبی دیکھ رہے ہیں کہ ہم وہ ایک جنریشن تھے جہاں پہ جس نے اردو پڑھ لی تھی, لیکن آج جو بچے ہیں ہمارے ہی بچے ہیں وہ جو ہے اردو سے اس طرح سے واقف نہیں ہیں. اردو کو وہ ان کے لیے ایک وہ کہنا چاہیے ایک ایگزوٹک قسم کی زبان تو شاید اس کو بنتی جا رہی ہے اب یہ کہ, لیکن اصل زبان نہیں ہے وہ. اس میں ان کا اتنا دخل اس طرح کی تفہیم اس میں نہیں ہے ان کی کہ ہم کہہ سکیں کہ وہ اردو کے اسکالرس مطلب ہیں, یا جتنے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان میں بھی اردو سمجھنے کی اور سمجھانے کی یعنی کافی کمی ہے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ فاطمہ صاحبہ. یہ بطور شاعر اور پھر آپ اردو کی مختلف تنظیموں کے ساتھ بھی آپ کا بڑا گہرا تعلق رہا ہے, آپ سماجی کارکن بھی ہیں. آپ کس نظر سے دیکھتی ہیں اس سوال کو, اردو کی جمالیاتی اور علمیاتی حیثیت اور معاشرتی حیثیت؟ اردو صرف زبان ہی نہیں ہے بلکہ اردو ایک پوری ثقافت ہے, اور خاص طور سے ہمارے خطے
खत्ते की सकाफत, पूरे बरे सगीर की सकाफत इससे वाबस्ता है। और जो 1000 साल में ये जैसे जबान पनपी है उसी तरह इसकी सकाफत पनपी है, जिसकी बहुत बड़ी मिसाल मैं मीर अनीस की शायरी को दूंगी या नज़ीर अकबर आबादी की नज़मों को दूंगी कि ये खालिसतन जमालियात की और सकाफत की शायरी है, क़त्'ए नज़र उससे कि उनके पीछे मज़ामीन क्या है। जब ये कहा जाता है कि एक फूल का मजबू हो तो सौ ढंग से, गुलदस्ते मानी को नए ढंग से बांधू, एक फूल का मजबू हो तो सौ रंग से बांधू। तो इसमें पूरी एक जमालियाती फिक्र और एतमाद पोशीदा है, और इसका खजाना भी है उर्दू के पास, जिसका सबूत अभी बहुत अच्छी मिसाल नासिर अब्बास नैयर ने दी कि हमारे पास हम उर्दू एक वो खुशकिस्मत उन चंद खुशकिस्मत जबान में से है, मेरा ख्याल है तीसरी जबान है जिसके पास साइंटिफिक उसूलों पर तैयार की हुई लुगत मौजूद है, और 22 जिल्दों पर है, और हर लफ्ज के साथ शायरी और नस्र का की सनद भी है। तो इससे आपको अंदाजा हो सकता है कि इसमें कितना बड़ा ज़ख़ीरा अल्फाज का है, और दूसरी जो इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है, लचक है इस ज़बान में कि वो दूसरी ज़बानों के अल्फाज को अपने अंदर जज़्ब कर रही है, और खुसूसन बरे-सग़ीर की तो तकरीबन हर ज़बान से वो इतने करीब पहुँच गई है कि इस लुग़त में से जब हम तर्जुमा करने बैठते हैं सिंधी में या पंजाबी में तो या फारसी से हम उर्दू में, तो इस लुग़त से ही हम बहुत से अल्फाज के मतलब पा लेते हैं। तो इससे उर्दू की जो अहमियत है और जो कुछ है, और फिर देखिए अगर एक कौम की सकाफत को जिंदा रखना है तो उस कौम की ज़बान को जिंदा रखना होगा, क्योंकि ज़बान ही तो सकाफत का मज़हर होती है, और सकाफत उसी वक्त बढ़कर तहजीब बन जाती है, किसी कौम की तहजीब की शनाख्त और तहजीब बन जाती है जब उसकी जमालियात और उसकी इंटेलेक्ट दोनों किसी सतह पर पहुंचे, और उस जमालियात का इजहार और उस दानिश का इजहार अदब में और फ़नून में होता है। उर्दू में एक जो इसकी और खुशकिस्मती है कि इसमें इसकी शायरी बहुत मजबूत, शेरी रवायत बहुत मजबूत रही है और ओरल रही है। हमारे यहाँ लोग तनवीर की तशरीह अपनी जगह है कि हमारे यहाँ अंग्रेजी को चूंकि रोजगार से वाबस्ता करके उर्दू से और मादरी जबानों से दूर कर दिया गया बच्चों को, लेकिन अब उसका भी वक्त बदल रहा है और बहुत जल्द पता चल जाएगा कि अंग्रेजी, सिर्फ अंग्रेजी भी रोजगार का जरिया नहीं रही, और ये एक बहुत फॉल्स है, बल्कि जब से हमारी तालीम कमर्शलाइज हुई है, तो क्योंकि हमारे वालिदैन भी थे और हमारे बुजुर्ग भी थे जो कि उर्दू भी और अंग्रेजी दोनों जबान पर अच्छी खासी दस्तरस रखते थे। खुद मैंने बंगाल से पढ़ा है तो हमें 3-3 ज़बानें और 4-4 ज़बानें आती थी, बंगाली और अंग्रेजी। तो अपनी ज़बान की हिफाजत हम उसी वक्त कर सकते हैं जब हम खुद अपने बच्चों की तरफ मुतवज्जह हों और उन्हें ऐसा अदब दें और ऐसी शायरी दें जो उनको अट्रैक्ट करे, उनको अपनी तरफ मुतवज्जो करे। शुक्र है कि मीडिया में इसकी तजवीज काफ़ी हो रही है और तनवीर की तशवीश बहुत अच्छी है। हमें अपनी तालीमी पॉलिसी पर गौर करना चाहिए कि हमारे स्कूलों में इस ज़बान पर तवज्जो देनी चाहिए, और जहाँ तक हमारे अदबी ज़खायर का, तो हमारे पास इतना बड़ा ज़ख़ीरा है इस वक्त, हमारे पास इतना बड़ा विरसा है उर्दू अदब का, और मैं देख रही हूँ कि नए भी लिखने वाले लिख रहे हैं, किताबें छप रही हैं। अब ये है कि किताबों की तरसील में कितनी सच्चाई है। जब पब्लिशर उसको कहते हैं कि आपकी 500 किताबें छापी हैं, तो क्या 500 ही किताबें छापते? क्योंकि मैं अंजुमन तरक्की उर्दू पाकिस्तान से वाबस्ता रही हूँ, 5 बरस मैं वहाँ रही हूँ। अभी मैं आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची की लाइब्रेरी बना रही हूँ, तो
تو میں یہ دیکھتی ہوں کہ جب ہمارے کتابوں کے میلے ہوتے ہیں تو وہاں پر بہت بڑی تعداد میں کتابیں بکتی ہیں. پھر یہ پبلشر کیوں کہتے ہیں کہ کتابیں نہیں بکتی ہیں؟ تو اس میں بھی کچھ اس کی بھی کوئی مارکیٹنگ پر ریسرچ ہونا چاہیے کہ کیا واقعی ایسا ہے کہ کتابیں نہیں بک رہی ہیں. کتابیں پھر کتابوں کے پڑھنے کے اب ذرائع بھی مختلف ہو گئے ہیں. آن لائن کتابیں بہت دستیاب ہو گئی ہیں اور ویرائٹی آف دی بکس بہت ہو گئی ہے. پہلے اگر ناول ہزاروں کی تعداد میں تھے تو اب وہ لاکھوں پہ پہنچ رہے ہیں. اللہ کا شکر ہے کتنے لکھے جا رہے ہیں. ایک ایک مصنف کے سینکڑوں ناول آ رہے ہیں اور ایک ایک شاعر کے سینکڑوں مجموعے آ رہے ہیں. تو قوت خرید کی بھی بات ہے کہ بھائی کتنی خرید سکتے ہیں, یہ سلسلہ بھی ہے. لیکن لائبریری کی ترویج ہونی چاہیے اور آن لائن کتابوں کی دستیابی بھی ہے, اور خود والدین کو بھی اپنے بچوں میں ریڈنگ ہیبٹ, پڑھنے کا, مطالعے کا شوق پیدا کرنا چاہیے. تو جہاں تک زبان کا, اردو زبان کا تعلق ہے, اس میں پوری تہذیب ہے, پوری ثقافت ہے, پوری جمالیات ہے. بلکہ اس کی جمالیات تو کمال کی جمالیات ہے. اس میں تو عربی کی جمالیات بھی آ گئی ہے, اس میں فارسی کی جمالیات بھی آ گئی ہے, اس میں کچھ انگریزی کی بھی آ گئی ہے, اور ہندوستان کی تو بھائی امیر خسرو نے جو جمالیات اس میں رکھی ہے, اور ہمارے صوفیاء نے. مثلا اب آپ نے بھی 18ویں صدی کے شاعر کا حوالہ دیا. اب ہمارے اسی خطے میں, سندھ میں, حضرت سچل سرمست 18ویں صدی میں تھے, اور انہوں نے ریختہ لکھی, اور ان کے ریختے کا جو مطلع ہے کہ بنے مجنوں یہاں کیا کیا ہوا جب عشق تاری رے, سولی پر ازل سے عشق والوں کی سواری رے. یہ 18ویں صدی کا مصرع ہے. اور تجھ کو یہ کیا بتاؤں وہ یار ہے خیالی, پوچھے نہ حال میرا وہ دوست جا لا ابالی, پوچھے نہ حال میرا وہ دوست لا ابالی. یہ حضرت سچل سرمست نے 18ویں صدی میں یہ اردو لکھی ہے اور ریختہ لکھی ہے. بقول پروفیسر کنرار حسین کہ کسی قوم کے پاس تو دو ہی شے ہوتی ہے, ایک اس کی ثقافت اور دوسری ہے اس کا دفاع. اور اگر کسی کے پاس ثقافت نہ ہو تو دفاع کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ وہ کس کا دفاع کرے گا. تو ثقافت اتنی اہم چیز ہے, اور ثقافت بیسک کرتی, ثقافت کی بنیادی جمالیات ہے. جہاں ایک ثقافت دوسری ثقافت پہ حاوی ہوتی ہے یا ایک دوسرے سے مختلف ہوتی ہے, وہ اپنی جمالیات کی بنا پر ہوتی ہے, اور جمالیات کا اظہار جو ہے ادب اور فنون میں ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ فاطمہ صاحبہ, بہت ہی پرمغز آپ نے یہ گفتگو کی اس مضمون پر. حبیب مظاہر, اب میں آپ کی طرف آؤں گا. آپ تو یہاں کے حبیب یونیورسٹی کے نصاب سے گزر چکے ہیں, یا کیا لفظ استعمال کروں, سو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہاں پر حبیب یونیورسٹی میں جو آپ کا تجربہ رہا زبانوں کے لحاظ سے اور خاص طور پہ اردو کے لحاظ سے, اس کے بارے میں کچھ تذکرہ کریں گے؟ بعد از آداب و تسلیمات, سب سے پہلے تو میں نعمان صاحب آپ کا نہایت سپاس گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس گفتگو میں شامل کیا. لیکن جہاں تک آپ کے سوال کا وہ ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ جمالیات یہ اردو ادب سے وابستگی سے پہلے میرے جمالیاتی ذوق جو ہے بالکل بہت ہی محدود تھا, یا یوں کہیے کہ حواس خمسہ سے جو ادراک تک پہنچتی ہے صرف وہاں تک محدود تھی. لیکن جب سے میں نے اردو ادب پڑھنا شروع کیا ہے, یا اردو ادب سے ایز اے تخلیقار تو میں وابستہ نہیں ہوں, لیکن ایز اے ریڈر میں وابستہ ہوں, تو اس سے میری جو جمالیاتی ذوق یا ایستھیٹک ٹیسٹ کہہ لیں, وہ اس میں بہت وسعت آ گئی ہے, اس میں ایک ہماگیریت آ گئی ہے. تو وہ پہلے صرف حواس خمسہ سے جو ادراک تک پہنچتی تھی وہاں تک محدود تھی, لیکن اب وہ شعور, لاشعور اور اس سے بھی بڑھ کر روح تک آ گئی ہے کہ وہ سارے, اور خصوصاً غالب کا تخیل کی بلند پروازی تو آپ کو معلوم ہے. تو جب سے میں نے غالب کو پڑھنا سٹارٹ کیا ہے تو مجھے میری جو ایستھیٹک ٹیسٹ ہے وہ بہت حد تک بڑھ گئی ہے. تو میں ہمیشہ اس چیز کے لیے شکر گزار رہوں گا اردو ادب کا, اور خصوصاً حبیب یونیورسٹی کا جو کریکولم ہے جس نے مجھے اردو ادب سے اس قدر روشناس کرایا اور مجھے یہ موقع فراہم کیا میں اس کو ایکسپلور کر سکوں. تو دیٹس آل. بہت بہت شکریہ حبیب.
جہاں تک یہ جمالیاتی اور غالب کا کیونکہ حبیب بھی ذکر کر رہے ہیں، تو جمالیاتی کے ساتھ علمیاتی، تو ایک طرف تو جو پرانی قدیم جمالیات تھی اس کے اندر جمالیات اور حقیقت کو الگ نہیں کیا جا سکتا نا. مثال کے طور پہ افلاطون جو ہے اس کے نزدیک بیوٹی، ٹروتھ، دا گڈ، اچھائی، خوبصورتی اور انصاف، یہ تمام چیزیں آپس میں جتھی ہوئی تھی نا. یعنی اخلاقیات، جمالیات اور حقیقت، ان کا آپس میں گہرا تعلق تھا، اور یہ ظاہر ہے ہماری روایت کا سلسلہ. اب جہاں تک یہ حقیقت کا تعلق ہے تو مثال کے طور پہ اب غالب کے اکثر ایسے مصرے ہوتے ہیں تو اس میں جو حکم ہوتا ہے وہ ایسا حکم ہوتا ہے کہ یہ آپ کے اوپر ایک حقیقت اس نے عیاں کر دی. مثال کے طور پہ لطافت بے کثافت جلوہ پیدا کر نہیں سکتی. اب کر لیں آپ اس سے بحث، اس نے آپ کو ایک ایسی چیز دکھا دی جس سے آپ انکار نہیں کر سکتے نا، اور ایک حقیقت آپ کے اوپر کھول کے رکھ دی کہ لطافت بے کثافت جلوہ پیدا کر نہیں سکتی. اکثر ایسا مصرع ہے، عاشقی صبر طلب اور تمنا بےتاب. اب یہ بات جو ہے، یہی بات اگر میں اس کا انگریزی میں ترجمہ تو میں کر دوں گا، انگریزی میں آدمی کہہ دے گا سٹلٹی وداؤٹ ڈینسٹی، سٹلٹی وداؤٹ ڈینسٹی کیناٹ میک این اپیئرنس. مگر آپ کو بالکل یہ احساس نہیں ہوگا کہ آپ کے اوپر ایک حقیقت کھول دی گئی. یعنی اس کے اندر ایک زبان کے اندر ایک مابعد الطبیعت بھی موجود ہے. یعنی وہ حقیقت اور جمالیات کا بھی اس مابعد جو زبان کے اندر ایک مابعد طبیعت موجود ہے، اس کے نتیجے میں بھی یہ حقیقت، کوئی زبان جو ہے اپنی حقیقت کھولتی ہے. اچھا، کیونکہ اب حبیب یونیورسٹی کا نصاب کے بارے میں بات ہو رہی تھی تو ڈاکٹر تنویر، میں ذرا آپ سے چاہوں گا کہ آپ بھی یہاں پہ جو جہان اردو ہے اور اس کے علاوہ دوسرے بھی کورسز پڑھاتی رہی ہیں، اور آپ کے دوسرے ہمارے جو کالیگز ہیں ہماری ڈپارٹمنٹ میں تقابلی ادبیات جو محکمہ ہے حبیب یونیورسٹی میں، ذرا بتائیں گی کہ کیا خصوصیات ہیں یہاں پر اردو کے نصاب؟ میں کہوں گی کہ دو طرح سے اس کو بیان کیا جا سکتا ہے. اچھا، یہ جو جہان اردو کا کورس مثال کے طور پر ہم لوگ پڑھاتے ہیں، اور یہ بہت ہی اچھا بنا ہوا کورس ہے جس میں ہمارے تمام مشاہیر بھی آ جاتے ہیں، اور ہم کلاسیکل ادب سے شروع کر کے اور بالکل پوسٹ ماڈرن ادب جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، نثری نظم، وہاں تک اس کو پڑھاتے ہیں. تو ایک اچھا خاصا ایک تاریخی قسم کا جائزہ ہے، ایک لوجیکل آرڈر میں جس کو ہم پڑھاتے ہوئے آگے بڑھتے جاتے ہیں. اور یہاں اچھا، یہ کورس ایسا نہیں ہے کہ جو صرف یہیں پہ پڑھایا گیا. میں نے پہلے بھی یہ کورسز پڑھائے ہیں کچھ یونیورسٹیز میں، پاکستان میں بھی، اور میں نے امریکہ میں بھی ایک کورس پڑھایا ہے. تقریباً اسی سے ملتا جلتا. ظاہر ہے آپ قرۃ العین حیدر کو آپ کہاں نہیں پڑھائیں گے، آپ ایک افسانہ پڑھائیں گے یا دوسرا افسانہ پڑھائیں گے، اسی طرح سے تو یہ کورس بنتا ہے. اب اس میں نہ صرف یہ کہ اس بات کا کمال ہے کہ یہ ایسا کورس ہے جو یہ آصف صاحب نے بتایا تھا، لیکن اس میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹوڈنٹ باڈی ہے، مجھے نہیں پتا کہ کہاں سے ان کا انسپریشن یہ آتا ہے. یہ ایک طرح کا ان کا بڑا ہولسم قسم کا اور ایک کلی قسم کا ایک تجربہ ہے جو اس یونیورسٹی کا ہے، جو اس کورس کو بھی اور دوسرے جو کورسز اردو کے پڑھائے جا رہے ہیں ان کو اہم بنا دیتا ہے ان کے لیے. آپ صرف یہ کورس پڑھا رہے ہیں کسی بھی اسٹوڈنٹ کو، یہاں پر ہم تو کمپیوٹر سائنس کے اسٹوڈنٹس، انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹس، ہم سب کو پڑھا رہے ہیں، اور سب سے ہمیں ایک اچھا ہی رسپانس ملتا ہے، یا کم از کم ان کو یہ پتا ہوتا ہے کہ اس میں ہم کو دلچسپی لینی ہے اور پڑھنا ہے. اور اس میں سے بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس نکلتے ہیں جو واقعی اردو ادب میں صحیح قسم کی دلچسپی لینے لگتے ہیں اور پڑھتے ہیں، اپنے طور پر اس کو پڑھنے لگتے ہیں اردو ادب کو. تو ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور جو ہم کورسز پڑھا رہے ہیں، جو افضال احمد سید صاحب کورسز پڑھا رہے ہیں، یا پہلے آصف صاحب بہت یاد آتے ہیں، وہ جتنے اچھے اچھے کورسز پڑھایا کرتے تھے. اور میں نے کچھ کورسز پڑھائے ہیں یہاں پر. اردو کورس پوئم کا ایک کورس پڑھایا تھا جس پر میں نے ایک مضمون بھی پچھلی دفعہ کانفرنس میں پڑھا تھا.
تو یہ اور اس کے علاوہ اور بھی انعام صاحب پڑھاتے ہیں، انعام صاحب بھی پڑھاتے ہیں کورسز، دوز آف نامہ نام پڑھایا تھا آصف صاحب نے. یہ جو سارے کورسز ہیں مل ملا کر، اور جو آپ کے کورسز ہیں لائک ماڈرنٹی اور حکمہ اور یہ اور پیامزا کے جو کورسز ہیں کہ یہ صرف اردو کے کورس سے نہیں ہو سکتا. یہ ضروری ہے کہ ان کے ساتھ یہ سارے کورسز بھی پڑھیں، تبھی ان کے ذہن جو ہیں کھل سکتے ہیں. آج ہی میں ان کو پڑھا کے آ رہی ہوں نشری نظم میں اپنے اسٹوڈنٹس کو. آخری ہمارا آج لیکچر آخری کلاس تھی، تو یعنی اسٹوڈینٹس اب اس منزل پر آ جاتے ہیں، مطلب یہ ابھی پہلا ہی کورس ہے، یہ کور کورس ہے، لیکن وہ سمجھتے ہیں، وہ اس پر اس کا جواب دیتے ہیں، اس کا رسپونڈ کرتے ہیں اس پر. تو یہ جو چیز ہے، یہ چیز ہمیں دوسری یونیورسٹیوں میں ہم نے کم دیکھی ہے یا نہیں دیکھی ہے کہا جا سکتا ہے. تو یہ چیز بڑی اہم ہے. اس لحاظ سے حبیب یونیورسٹی جو ہے وہ مختلف ہے، اور جس طرح کے کورس آپ کو بتایا غالب کو لوگ پڑھ رہے ہیں. اب یہ حبیب جو ہے وہ انہوں نے پڑھا ہے، غالب میں ان کو دلچسپی ہوگی، شاید انہوں نے غالب کے کورس پڑھا ہو، یا میر پہ، یا قرۃ العین حیدر پر، یا اردو ناولس کا کورس ہے، یا ویمنز آٹو بایوگرافیز کا کورس جو ایک میں نے پڑھایا تھا. اس طرح کے جو کورسز ہیں جو اور کہیں نہیں شاید پڑھائے جاتے ہیں، اور طرح سے وہ میرا خیال ہے لمس میں بھی بہت آفر ہوتے ہوں گے. ناصر صاحب تو وہاں بھی پڑھاتے ہوں گے کورسز اس طرح کے. اور اب اگلے سیمسٹر جو ہے وہ افضال صاحب، افضال احمد سید صاحب اور محمد حارث صاحب جو کہ فلسفی ہیں، وہ دونوں مل کے کورس پڑھا رہے ہیں جان ایلیا پر. تو یعنی کہ وہ بالکل ایک نئی قسم کی چیز ہوگی نا، کہ ایک فلسفی ہے جس نے کانٹیننٹل فلسفی پڑھی ہوئی ہے، جو کافی اردو ادب میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں. میں نے ایکچولی 2 دفعہ پڑھایا ہے ایک کورس اردو تنقید اور جدیدیت، کیونکہ میرے لیے یہ بڑی دلچسپی کی بات ہے کہ جدیدیت کا مطلب کہنا چاہیے الطاف حسین حالی سے ناصر عباس نیر تک، یہ جدیدیت کے اوپر فکر جو ہے وہ تنقید کے ذریعے کی گئی ہے. جو صحیح اردو میں ہماری جو روایت ہے، جدید روایت، اس کے اندر جدیدیت کا سوال سب سے، یعنی ادب میں اور خاص طور پر اردو تنقید میں جدیدیت کے اوپر برابر فکر کی گئی ہے. تو اس وجہ سے ہاں ایک بات مطلب بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے ناصر عباس نیر صاحب کا اس حصے میں. میں کہوں گی کہ جنہوں نے یعنی اس تنقید کو جو سمجھے فوکو کے زمانے سے لے کر ابھی تک وہاں پر لکھی جا رہی تھی، اس کو، اس کی جو تفہیم ہے اس کو عام کرنے میں، اردو میں اس کو عام کرنے میں انہوں نے بہت بڑا ایک کردار ادا کیا، جس کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ تنقید اتنی آگے بڑھی ہے ہماری. میں سمجھتی ہوں بہت آگے اس نے پچھلے چند سالوں میں بہت سفر کیا ہے. اور اسی کے اعتبار سے پھر شاعری کی جو پوری حیثیت ہے وہ بھی بدل رہی ہے، پورے ادب کی حیثیت جو ہے وہ بدل رہی ہے، اور اس میں وہ سٹلٹی شاید پیدا ہو رہی ہے جو کہ پہلے کم تھی اور اب زیادہ ہو رہی. میں یہ نہیں کہوں گی کہ پہلے نہیں تھی، پہلے بھی تھی. ہمارا یہ کلاسیکی ادب تھا. تو جہاں تک ہم سمجھتے ہیں کہ ادب کی صورتحال ہے، میں اس میں تو کوئی خرابی نہیں دیکھتی، لیکن وہی بات میری ہے کہ ہم نے جس طرح اپنے ملک میں ایک طاقت کا جو اسٹرکچر بنایا ہوا ہے، جس کی وجہ سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس ادب کو ایکسیس کرنے کے قابل نہیں ہیں اور اس سے محروم ہیں. تو یہ جو چیز ہے جو ہم جن سے ہم ہر طرف گھرے ہوئے ہیں، تو یہ تو نہیں ہے کہ ہمارا ان سے یہ تو ایسے ہی ہے نا جیسے کہ آپ بہت سارا چیزیں کھا رہے ہو، آپ کے دسترخوان بھرا پڑا ہو اور آپ کے چاروں طرف بھوکے لوگ بیٹھے ہو. تو اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ ہمارے ملک میں ہمارے جو معیارات ہیں ان کو بہت گرا دیتی ہے. یہ چیز گرا سکتی ہے. ویسے اس کا تعلق بھی ایک طریقے سے میرے استاد تھے ڈاکٹر اقبال احمد، ظاہر بڑے سب لوگ جانتے ہیں ان کو، کہتے تھے کہ پاکستان میں لنگوسٹک اپارتھائڈ یعنی لسانی نسلی درجہ بندی، پاکستان میں لسانی نسلی درجہ بندی ہے کہ انگریزی بولنے والے جو ہیں وہ باقاعدہ اپنے آپ کو ایک الگ نسل سمجھتے ہیں نا، باقاعدہ ایک قسم کا نسلی تعصب زبان کے خلاف پایا جاتا ہے، جس کی طرح آپ بھی اشارہ کر رہی تھیں
फातिमा साहिबा भी इशारा कर रही थी, और जो कि हाइल है। अच्छा, अब डॉक्टर तनवीर, हमारे पास ज़रा वक्त कम है, तो मैं अब ये गुजारिश करना चाह रहा था, जैसे कि हमारा प्रोग्राम था, क्योंकि यहाँ पे आप तीनों अगर इन्होंने मुझे 4-5 मिनट दिए, कुछ पढ़ने को कह रहे हैं आप मुझसे? हाँ, मुसन्निफीन मौजूद हैं, तो उन्होंने तो अगर 4-5 मिनट दिए तो मैं इसी लिंग्विस्टिक थ्योरी या लैंग्वेज के ऊपर जो मेरी कुछ नज़में हैं जिन पे नासिर साहब ने, मेरी खुशकिस्मती है कि उन्होंने लिखा भी उस पर है, मैं वो 1-2 नज़में ऐसी पढ़ना चाहूँगी जिनका ताल्लुक जो है वो ज़बान से है। तो एक मेरी नज़्म है, मैं उसको पढ़ना चाहूँगी। क्या फातिमा आप कुछ कह रही हैं? फातिमा आपकी बंद है, आपका ये बंद है, म्यूट हुआ है आपका, म्यूट फातिमा है। साहिबा। नुमान साहब, हम तनवीर से सुनेंगे और जब सुनने का सिलसिला आएगा तो बेहतर है कि हम सब एक साथ ही सुनाए। हाँ, आपने जो अभी 2 बातें की हैं और उस नौजवान ने, तो मेरे जहन में उसके हवाले से कुछ जवाब मौजूद हैं, तो वो मैं मुख्तसरन आपसे कहूँ। आपने बहुत अच्छा सवाल उठाए हैं 2, एक माबाद तबीयात के और एक तर्जुमे के। तो अदब जो है और खास तौर से शायरी, तो जैसा कि अली शरीयती साहब ने लिखा है कि जो बड़ा फन पारा होता है उसमें कोई असरार जरूर मौजूद होता है, वो उसी वक्त शहकार बनता है जब वो असरार मौजूद हो। और कमर जमील ने लिखा है कि रूह असर गैर मरई तौर पे फजा में होती है और शायर उसे अपनी शायरी में गिरफ्त में ले लेता है, तब जाके वो बड़ी शायरी होती है। और मैं तो समझती कि कोई भी बड़ा फनपारा हो तो वो उसको गिरफ्त में ले लेता है। अब कौन गिरफ्त में ले सकता है? वो जो उस जमालियात की और उस माबादु तबियात की और उस कैफियात की तजुर्बों से गुजरा, क्योंकि ये स्किल नहीं है शायरी, ये एक बहुत तरबियत की और रियाज की और एक खुदा की देन है, पुरस्कार शय है ये बहुत। एक तो ये बात है। फिर तर्जुमे में उसी के गिरफ्त में आती है जो कि सकाफत से वाबस्ता हो और हमसे करीब हो। मसलन मैंने फारसी से शेरी तर्जुमे किए हैं और बहुत आसानी से कर लिए हैं। इसी तरह मैंने कहानी का लैटिन अमेरिका से तर्जुमा किया और आसानी से कर लिया। इन दोनों की कुछ सकाफती हम आहंगी हमारे साथ है। तो जब आप मुझे सुनाने को कहेंगे तो मैं इसकी मिसाल पेश कर दूंगी, लेकिन सिर्फ मैं ये जवाब देना चाह रही थी कि शायरी दरअसल उसी माबाद तबियात का ही इजहार होती है और उसी फनपारा उसी असरार को पेश करता है जो गैर मरई तौर पर मौजूद है, उसको वजूद में अदब और आर्ट ही लाता है। बहुत शुक्रिया तनवीर, हम आपको सुनने के मुंतजर हैं। जी जी जी, बहुत सही बात, थैंक यू। हाँ जी डॉक्टर तनवीर। तो एक नज़्म सुनाती हूँ मैं, और चूँकि टाइम है तो मैं शायद 2-3 सुना दूँ इसी से ताल्लुक। तुम्हारी बोली की रंगीनियाँ, नज़्म है तुम्हारी बोली की रंगीनियाँ, कितने रंगों के नाम हैं तुम्हारी बोली में, दुनिया तुम्हें उतनी ही रंगीन नजर आएगी। अपनी बोली में मौजूद सब दरख्तों के नाम याद करो ताकि बैठ सको हर दफा मुख्तलिफ नाम के साए में। बर्फ की कितनी किस्मों के नाम जानते हो? अगर तुम एस्कीमो होते तो बर्फ की 20 किस्मों की पहचान कर पाते। कहीं इंसानी जज्बात की बहुत सारी किस्में तो नहीं हैं तुम्हारी जज्बात के सिवा कुछ ना हो तुम्हारे दिमाग में। अगर लोग कम हो गए हैं तुम्हारे आसपास तो रख लो एक ही शख्स के कई कई नाम, और मोहब्बत के लिए ढूंढो बहुत सारे नाम मेरे साथ मिलकर ताकि हम कर सकें हर दफ़ा नए नाम की मोहब्बत। वाह वाह, बहुत खूब। बिल्कुल दोनों पहलू जो हमारे मौजू के हैं वो इसमें आया हो गए ना, हुस्न हकीकत, बहुत खूबसूरत। हाँ, एक और इसी से मिलती जुलती नज़्म है कि ये जो ज़बान और सोच का जो आपस में ताल्लुक़ होता है, जिसके ऊपर शायद सपीर-वॉर्फ हाइपोथेसिस जिसमें है कि लैंग्वेज
us towards a particular world view. تو یہ تصور اس میں. اچھا یہ ہے, یہ ایک اور نظم ہے میں کہتی ہوں. تو اس میں بھی یہ خیال ہے کہ رنگ کس طرح سے, رنگوں کے نام کس طرح ہمیں متاثر کرتے ہیں, ہماری سوچ کو بناتے ہیں. میں کہتی ہوں لال, تم کہتی ہو لال. میں کہتی ہوں گلابی, تم کہتی ہو لال. میں کہتی ہوں عنابی, تم کہتی ہو لال. میں کہتی ہوں نارنجی, تم کہتی ہو لال. میں کہتی ہوں کتھئی, تم کہتی ہو لال. تم کہتی ہو عورت, میں کہتی ہوں عورت. تم کہتی ہو ماں, میں کہتی ہوں عورت. تم کہتی ہو بہن, میں کہتی ہوں عورت. تم کہتی ہو بیوی, میں کہتی ہوں عورت. تم کہتی ہو بیٹی, میں کہتی ہوں عورت. میں کہتی ہوں آنسو, تم کہتی ہو آنسو. میں کہتی ہوں محنت, تم کہتی ہو آنسو. میں کہتی ہوں نفرت, تم کہتی ہو آنسو. میں کہتی ہوں غصہ, تم کہتی ہو آنسو. میں کہتی ہوں قتل, تم کہتی ہو آنسو. میں کہتی ہوں نظم, تم کہتی ہو نظم. میں کہتی ہوں درد, تم کہتی ہو نظم. میں کہتی ہوں روگ, تم کہتی ہو نظم. میں کہتی ہوں ہار, تم کہتی ہو نظم. میں کہتی ہوں قبر, تم کہتی ہو نظم. تم کہتی ہو نظم, تم کہتی رہتی ہو, میں کہتی ہوں نظم. واہ واہ, بہت خوب, بہت خوب. سبحان اگر اللہ. آپ کے پاس ٹائم ہے تو ایک جو ہے, جو ایک نظم جو ہے, جو ایک طرح سے جو ہمارے اوپر کولونیل ہے, کوئی نو آبادیاتی نظام ہے, اس کے حوالے سے ایک پوری نظم ہے. تو اگر آپ اجازت دیں تو میں سنا ارشاد دوں. ارشاد اوکے ارشاد. اوکے اوکے. یہ ہے سسٹر کیرولن کی چتکبری بلیاں. بے انتہا مضبوط ستونوں پر کھڑی عالی شان عمارت کے وسیع برآمدوں میں گھومتی رہتی ہیں سسٹر کیرولن کی چتکبری بلیاں. سسٹر کیرولن کی چتکبری بلیاں مچھلیوں سے بنی خوراک کھاتی ہیں جو ان کی عمروں کو سسٹر کیرولن کی عمر کی طرح لمبا رکھتی ہیں. سسٹر کیرولن کی چتکبری بلیاں کبھی نہیں کھاتی سسٹر کیرولن کے سوا کسی کے ہاتھ کا دیا ہوا کھانا. سسٹر کیرولن کی چتکبری بلیاں کلاسوں کے دوران بیٹھی رہتی ہیں بنا کسی خوف اور کبھی کبھار آلودہ کر دیتی ہیں کمروں کے فرش کو. سسٹر کیرولن کی چتکبری بلیاں کبھی کبھار غراہٹوں سے اپنی اسکول کے نظم و ضبط میں خلل ڈالتی ہیں. سسٹر کیرولن کی چتکبری بلیاں چھوٹی اور بڑی سب لڑکیوں کو اور استادوں کو اور استانیوں کو اور کلرکوں کو ڈرا کے رکھتی ہیں. سسٹر کیرولن کی چتکبری بلیاں آسیبوں کی طرح چمٹی ہوئی ہیں ہمارے شہر کے سب سے معزز, سب سے عالیشان, سب سے مہنگے اسکول سے نکلی ہوئی امیر گھرانوں کی لڑکیوں کے ذہنوں سے, اور کبھی کبھار ان کے جسموں میں گھس کر بدل دیتی ہیں ان کی شکلوں کو اور آوازوں کو, اور بن جاتی ہیں وہ سسٹر کیرولن کی چتکبری بلیاں. بہت خوب, بہت خوب, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر تنویر. فاطمہ صاحبہ, آپ بھی کچھ سنائیں گے ہمیں؟ میں دو چیزیں سناؤں گی, ایک تو جس ترجمے کا میں نے حوالہ دیا تھا اور ایک نظم. تو پہلے میں وہ نثری نظم ہے تنویر کی ہی اتباع میں, یہ ہے انجیر کا پیڑ دیکھ کر. نظم کا عنوان ہے انجیر کا پیڑ دیکھ کر. میں اس سے کہتی ہوں تم اپنی زمین پر انجیر اور زیتون اگاؤ. وہ میری اس خواہش کو یوں سنتا ہے جیسے موسم پر تبصرہ. میں اس سے کہتی ہوں تم اپنی زمین پر انجیر اور زیتون اگاؤ. وہ میری اس خواہش کو یوں سنتا ہے جیسے موسم پر تبصرہ. میرے اجداد انجیر اور زیتون کی زمین سے وہاں آئے تھے جہاں امرود اور آم کے باغات تھے. دادا نے ان باغات سے بھی ہجرت کی. ان کی یادوں میں امرود کا ایک پیڑ تھا جو انہوں نے ابا کے صحن میں لگا دیا.
दादा ने उस पर फल नहीं देखे, मैंने देखे थे जो उस वक्त भी लगे हुए थे जब हम उससे जुदा हुए। मेरे घर के लॉन में सिर्फ फूल खिलते हैं, दादा मौसम को फलों से पहचानते थे। मेरे घर के लॉन में सिर्फ फूल खिलते हैं, दादा मौसम को फलों से पहचानते थे और मैं फूलों से पहचानती हूँ। गुलाब सर्दियों में खिलता है और मोतिया गर्मियों में। जो फूल हर मौसम में खिलते हैं उनमें खुशबू नहीं होती, मुझे वो अच्छे नहीं लगते। मुझे फलदार पेड़ अच्छे लगते हैं जो लगाने वाले की याद दिलाते हैं नाम की तख्ती के बगैर। मैं अपने बच्चों की यादों को आबाद रखना चाहती हूँ उन नामों से जो पेड़ों और रिश्तों के हैं। मैं अपने बच्चों की यादों को आबाद रखना चाहती हूँ उन नामों से जो पेड़ों और रिश्तों के हैं, उन परिंदों की आवाजों से जो मौसम के साथ आते हैं। तुम अपने आंगन को फलदार पेड़ों से खाली न करना, परिंदे और बच्चे कहीं भी जाएं लौट आते हैं इनकी तरफ। वाह। और अब एक तर्जुमा मैं सुनाऊंगी कि आप देखिए कि उर्दू जबान में कितनी जाज़बियत है। ये वहशी बाफकी 1532 ईस्वी से 1583 ईस्वी तक के शायर हैं और उनका एक शेर इस गजल का बहुत मशहूर है कि दिल नीस कबूतर के चुबर खास नशीनत अज गोशे बामी के फरीदे फरीदे। तो इसी जमीन में इस गजल का मैंने उर्दू में तर्जुमा किया है। उस दर से उठी हूँ तो बहुत दूर हुई, उस दर से उठी हूँ तो बहुत दूर हुई हूँ, उम्मीद जो टूटी है तो सब छोड़ चली हूँ, उम्मीद जो टूटी है तो सब छोड़ चली हूँ। और कब दिल है कबूतर के पलट आएगा जाकर, दिल नीस्त कबूतर के चुबर खास नशीनत, कब दिल है कबूतर के पलट आएगा जाकर, उस बाम के गोशे से उड़ी हूँ तो उड़ी हूँ, उस बाम के गोशे से उड़ी हूँ तो उड़ी हूँ। और क्यों उड़ने पे मजबूर किया कुंज कफस से, क्यों उड़ने पे मजबूर किया कुंज कफस से, अब लौट नहीं सकती बहुत दूर बसी हूँ, अब लौट नहीं सकती बहुत दूर बसी हूँ। और हाँ ठीक है कि बाग़े इरम तेरी गली है, हाँ ठीक है कि बाग़े इरम तेरी गली है, मैं देख के इसको भी कहाँ देख सकी हूँ, मैं देख के इसको भी कहाँ देख सकी हूँ। 100 बाग हैं फल फूल मयस्सर है जहाँ पर, 100 बाग हैं फल फूल मयस्सर है जहाँ पर, लेकिन मैं इन्हें तोड़ने से बाज रही हूँ, लेकिन मैं इन्हें तोड़ने से बाज रही हूँ। और वहशी सबबे दूरी पे इस तरह की बातें, वहशी सबबे दूरी पे इस तरह की बातें, ये ऐसे सुखन है जो सदा सुनती रही हूँ, ये ऐसे सुखन है कि जो सदा सुनती रही हूँ, ये ऐसे सुखन है जो सदा सुनती रही हूँ। उस दर से उठी हूँ तो बहुत दूर हुई हूँ, उम्मीद जो टूटी है तो सब छोड़ चली हूँ, दिल कब है कबूतर के पलट आएगा जाकर, उस बाम के गोशे से उड़ी हूँ तो उड़ी हूँ, दिल नीस कबूतर के चुबर खास नशीनत अज गोशे बामी के फरीदे फरीदे। तो ये देखिए ये उर्दू ज़बान की खूबी है। हाय हाय, वाह वाह, बहुत खूब। हाँ, ये हमारा बड़ा हसास तालिब इल्म है। रोए तो नहीं तुम हबीब? हाँ, बहुत ही खूबसूरत और दर्दनाक, मुझे तो वाकई रोना आ रहा था। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नासिर साहब, जी जी, अब ये महफिल ख़त्म होने से पहले आप भी हमें कुछ सुनाइएगा। जी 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 जी, शायरी के बाद नसर पढ़ना तो एक जो उर्दू अदब की जमालियात है उसको काफ़ी नुकसान पहुंचाना है। बहरहाल मैं इसलिए तनकीद नहीं पढ़ रहा, वो इसलिए मैं अपने अफसानों का एक मजबूआ जो मेरा चौथा एक ज़माना ख़त्म हुआ है, उसमें एक अफसाना है मर्ग आम नेमत है। ये जब ये कोरोना वबा शुरू हुई थी
تو उन दिनों मैंने आगाज़ में लिखा था, मार्च में वो हमारे यहाँ आई और अप्रैल में मैंने लिखा था। तो इसका एक छोटा-सा हिस्सा मैं पढ़ रहा हूँ, वो वबा से ही मुताल्लिक़ है। ये कहानी ये है कि एक इजलास हो रहा है मुल्क के ताकतवर तरीन लोगों का, तो उस कमरे में वो उसमें जहाँ किसी को जाने की इजाज़त नहीं, तो वहाँ कुछ तस्वीरें हैं, कुछ पोर्ट्रेट हैं, वो आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं। तो ये एक हिस्सा है जो इंसानों की ज़ुबानी ये कहानी बयान नहीं हुई। उस कमरे में मौजूद जो तस्वीरें हैं और जो एक आध और चीज़ है वो बयान कर रही हैं, यानी इंसानों की ज़ुबानी नहीं। हमारी तरफ 2 लोगों ने देखा था जब वो सरबराह इजलास की बातों से बेज़ार हुए थे। शहज़ादे ने एक से ज़्यादा मर्तबा मुझे देखा था, लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए कि हमारी तकदीर अबदियत है, जो दरअसल कभी ख़त्म ना होने वाली कैद तन्हाई है। ये एक तस्वीर कह रही है। अजीब बात ये कि हमें ये सज़ा इन लोगों ने दी है जो खुद अपनी मौत से खौफज़दा थे। रकासा बोली, रकासा भी एक मौजूद है। लेकिन शुक्र करो कि हम उन मर्ज़ों से बचे हुए हैं जो हमारे बनाने वालों को लाहक थे। वो सब अपने गुजरे दिनों और अपने किए दोनों पर रोया करते थे। रकासा ने मजीद कहा, जिस वक्त शहजादा अजीम नेमत की बात कर रहा था, एक शख्स किसमिसा रहा था। वो शख्स उसके बाएं जाने बैठा था। उसकी आंखें किसी परेशानी से फैली हुई थी। वो ठीक मेरे सामने बैठा। स्याह रंग जवान बोला, शायद वो कुछ कहना चाहता था। वो बातें ही ऐसी कर रहा था कि हर एक को कुछ न कुछ कहने की ख्वाहिश हो रही थी। पोर्ट्रेट कहने लगा। उसने खोलकर बता दिया था कि वो क्यों वबा के डर को बाकी रखना चाहता है। उसके अपने अल्फाज में, जिस वक्त हर शख्स को अपनी या अपने प्यारों की मौत का धड़का लगा हो, उस वक्त उसकी फितरत में छुपा लालच पूरी बेशर्मी के साथ बाहर आ जाता है। ये खबरें तुम सब ने पढ़ी होंगी। जो दुकानें भाएं भाएं करती थी, वहां लोग मक्खियों की तरह भिनभिना रहे थे। दुकानदारों को पैसों का हिसाब करने में दिक्कत हो रही थी। ज्यादा से ज्यादा सामान खरीदने पर हाथापाई मामूल बन गई थी। हर शय के दाम उसकी लागत से सैकड़ों गुना बढ़ गए थे। हर कोई लूट रहा था और लुट भी रहा था। शहर के छापा खानों में दुआओं और रद्दे बला अलवा पर मबनी और आग धड़ाधड़ शाये होने लगे थे। पीरों फकीरों के ठिकानों पर भीड़ बढ़ गई। लोग घरों की चीजें बेचकर महंगी दवाएं खरीदने लगे। हर शय ज्यादा से ज्यादा जखीरा करने और हड़प कर लेने की हवस इंतहा को पहुंच गई। तुम कहोगे कि उस वबा ने उनकी फितरत के तजाद को खोल दिया। नहीं, इसमें कोई तजाद नहीं कि लोग चीजें भी जमा करें और खुदा के आगे भी झुकें। वबा में सहमे हुए आदमी का जिस्म, ज़हन, रूह और तखय्युल भी लालची हो जाता है। नहीं, मुझे ठीक बात कहनी चाहिए, लालची होता नहीं, उसका लाखों साल पुराना लालच ढिठाई से अपना दहाना खोल देता है, जैसे कोई आतिश फशां अपना दहाना खोल दे। ये एक मौका है, नादिर मौका। हम उसे गंवाएंगे नहीं। इसीलिए हमने लोगों के मामूलात जो एकदम बदल गए थे, उसमें कोई मुदाखलत नहीं की। ये सुनकर इजलास में शरीक सब लोग उसकी तरफ सवालिया नजरों से देखने लगे थे। स्याह रंग जवान बोला, शायद उन्हें ये समझ नहीं आ रही थी कि क्यों कर एक काबिल मुजम्मत शय की तहसीन की जा रही है। शहजादे ने उन्हें खामोश रहने का इशारा किया था और अपनी बात जारी रखी थी। पोर्ट्रेट ने कहा, तुम्हें याद होगा, उसने ये कहकर अपनी बात खत्म की थी कि लालची रूह हर तरह की पजमुर्दगी का खात्मा करती है। वो उस बच्चे की मानद हो जाती है जो हर मिलने वाली शय को मुंह में ठोंस लेता है। लालची रूह सबसे ज्यादा मसलहत पसंद होती है। ये मैं अपने सियासी तजर्बे की बुनियाद पर भी कह रहा हूँ। तुम सब मेरी बात समझ गए होगे। ये कहकर उसने सब की तरफ बारी बारी देखा, जिसका मतलब उन्हें बोलने की इजाजत था। सबके लिए लाजिम है कि वो फकत एक ही किताब का दिन रात चलते फिरते उठते बैठते मुतालिया करें, पहली तजवीज़ थी। वो अपने गौर फिक्र को उसी किताब तक महदूद रखें, दूसरी तजवीज़ थी। ये कैसे मुमकिन है? हम किसी के ख्यालात की निगरानी कैसे कर सकते हैं? एक सवाल उठा। ये मुमकिन है, बाकी सब किताबों पर पाबंदी आयद कर दी जाए। फौरन जवाब मिला। कोई शख्स खुद किताब ना पढ़े, सिर्फ रियासत के मुकर्रर करदा लोग वही एक किताब पढ़कर सुनाएं और उसका एक ही मतलब समझाएं। एक और तजवीज आई, लेकिन पहले पढ़ाने वालों को एक किताब पढ़ाई जाए, एक ने कहा। इनमें से कोई तजवीज भी काबिल अमल नहीं, सरबराह ने कहा।
انسان جلد بدل جاتا ہے، وہ جلد اکتا جاتا ہے، وہ ان چیزوں سے بھی بیزار ہو جاتا ہے اور ان سے بھاگ جاتا ہے جن کے لیے وہ زمانے بھر سے لڑا ہوتا ہے، وہ جلد بھول جاتا ہے اپنے مسنوں کو، سخت مشکلوں کے بعد حاصل کیے گئے سبق کو، صدیوں کے تجربوں سے کشید کی گئی دانش کو۔ ہم انسانی فطرت کو نہیں بدل سکتے، ہم صرف یہ کر سکتے ہیں کہ اس کی فطرت کے کسی اصول کو اس کے دوسرے اصولوں پر غالب کر دیں۔ انسان سب بھول سکتا ہے، ان لوگوں کو نہیں جنہوں نے اسے معمولی سا رنج پہنچایا۔ یہ آگے قوسین میں ہے، یہ کہتے ہوئے شہزادے نے سب کی طرف گہری نگاہ سے دیکھا تھا۔ آدمی کی انا جس قدر احسان فراموش ہے، اس سے زیادہ کینہ پرور ہے۔ ہم اس اصول کی مدد سے اپنی قوم کے انسانوں کی روحوں کی نئی تعمیر کریں گے۔ کینہ پرور روحیں انسانی فطرت کی سچائی کی سب سے بڑی مظہر ہیں۔ ہم ایک سچا سماج قائم کریں گے، خواہ اس میں کتنے ہی کانٹے ہوں۔ فطرت نے انسان کو کینہ دیا ہے تو اس کو کسی نہ کسی کے خلاف استعمال کر کے انسانیت کی خدمت کی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد سب رخصت ہو گئے۔ رقاصہ بولی، شکریہ۔ یہ ایک حصہ ہے، آگے بھی چلتا ہے افسانہ۔ واہ واہ، بہت خوب، بہت ہی فکر انگیز تحریر تھی۔ اب گفتگو کے لیے آپ لوگوں نے اتنا سارا مواد فراہم کر دیا ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا وقت اب ختم ہو گیا۔ تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کروں گا، بہت بہت شکریہ فاطمہ حسن صاحبہ، ڈاکٹر تنویر انجم، ڈاکٹر ناصر عباس نیئر اور حبیب مظاہر، بہت بہت شکریہ۔ اور اس کے ساتھ سامعین کو خدا حافظ۔